السلام علیکم ناظرین، نیشنل سیونگ بچت اسکیم سے متعلق دو بڑی خوشخبریاں سامنے آ گئی ہیں۔ قومی بچت اسکیم کی تازہ ترین بڑی اپ ڈیٹ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ قومی بچت اسکیم نے آج اپنے تمام سرمایہ کاروں کے لیے ایک نہیں دو بڑی خوشخبریاں سنا دی ہیں۔ پہلی خوشخبری خاص کر بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ صارفین کے لیے ہے، اور دوسری بڑی خوشخبری نیشنل سیونگ بچت اسکیم کے تمام صارفین کے لیے ہے۔ اہم ترین معلومات آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں۔ ویڈیو شروع کرنے سے قبل چینل پر نئے والے ناظرین سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا دے تاکہ ہر آنے والی نئی معلومات آپ کو ملتی رہے۔ محترم ناظرین، نیشنل سیونگ بچت اسکیم نے صارفین کے لیے بڑا اعلان کر دیا ہے۔ قومی بچت اسکیم کی جانب سے دو بڑی خوشخبریاں سنائی گئی ہیں۔ پہلی خوشخبری بہبود سرٹیفکیٹ کے صارفین کے لیے ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا، نیشنل سیونگ اسکیم نے بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کی حد عمر کو کم کرنے کے لیے وزیر خزانہ کو تجویز پیش کی تھی، جس کی آج منظوری بھی مل چکی ہے۔ ناظرین، جس پر نیشنل سیونگ حکام حتمی فیصلہ جاری کریں گے۔ ناظرین، یہاں پر دوسری بڑی اپ ڈیٹ یہ ہے کہ قومی بچت اسکیم ایک بار پھر منافع کی شرح میں اضافہ کرنے جا رہی ہے۔ کہا جا رہا ہے 15 جولائی 2023 کو منافع کی شرح میں اضافہ متوقع ہے، اور اس کے ساتھ ہی صارفین کے دیگر مسائل کو حل کرنے کے لیے نیشنل سیونگ کی جانب سے نئی پالیسیوں کا بھی اعلان ہو سکتا ہے۔ تاہم حتمی اعلان نیشنل سیونگ حکام ہی کریں گے۔ یہ تھی ناظرین نیشنل سیونگ بچت اسکیم سے متعلق تازہ ترین معلومات جو آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہے۔